گیا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی سینا میں تیرا حق ہو جی یہ سنا ہے
کے بہت زور اندھیری ہوگی. پر قبر کا ہونا دیکھنا ہے دل وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت ہوگی. اور کہیں آتی کہیں تارا اور کبھی بلا لایا کہیں آتی کہیں تارا اور کبھی بلا لایا جس کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے جس کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے کتنی دلکش میرے محبوب کی صورت ہوگی حنت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی. تیرا پاکستان ہے یہ میرا پاکستان ہے اس پہ دل قربان اس پہ جان بھی قربان ہے. ابھی تیار ہے کے لیے میں دعوت دوں گا غلام مصطفیٰ اور اس کے ساتھی چلے وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور ملنے غلام مصطفیٰ اور اس کے ساتھی. آپ نے اپنے نمبر یاد رکھنے ہیں صاحب نے آپ نے اپنے نمبر صاحب یاد رکھنے ہیں. اچھا چلو کدھر چلے جان دے جان دینا آہو کھولو کھولو جلدی کرو تھوڑا سائڈ پہ ہو نہیں نہیں سائڈ پہ تھوڑا میرے کار بازار
جانو یہ بدن تمہارا ہے, تم ہو پاک باعث کے یہ چمن تمہارا ہے, تم ہو نگہبان باعث کے ظلم مقدس ہے, ماں کے پیار کی صورت اس چمن میں الفت ہے, درگبار کی صورت دیکھنا گوانا مت, دولت یتیم کا یہ وطن مانتا اور تم یہ وطن تمہارا ہے, تم ہو پاک باعث کے یہ چمن تمہارا ہے, تم ہو نگہ ملائک کے یہ وطن تمہارا ہے, تم ہو پاک باعث کے یہ چمن تمہارا ہے, تم ہو نغمہ ملائک کے.